शराबूर शराबूर होंगे, होगा। कुछ लोग के पाँव तक एंकल्स तक होगा, कुछ के घुटनों तक, कुछ जी, के पेट तक, कुछ यहाँ तक होंगे। जी, तो ये शेख जो ये जो होलनाकी है ये बिल्कुल स्टार्ट में है, यानी जैसे ही वो सूरज को सामने देखेंगे तो साया भी कोई नहीं होगा। और वो एक हदीस में आता है कि अल्लाह 7 किस्म के लोगों को अर्श का साया उस दिन जो है वो देगा। तो वो थोड़ा सा आप हदीस भी बता दें, और ये कि वो सूरज में जो पसीने में शराबूर लोग होंगे वो कोई यहाँ तक कोई यहाँ तक, उसकी क्या वजह है? जी। ये ना सही मुस्लिम में है हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लल्लाहु तुदन अलैहि वसल्लम। शम्सु यौमल क़ियामति मिनल ख़ल्क़ि हत्ता तकून मिनहुम कमिक़दारि मील, सही। कि क़यामत के दिन सूरज को लोगों के करीब कर दिया जाएगा और इतना करीब होगा कि वो लोगों का और उनका 1 मील का फ़ासला रह जाएगा, 1 मील का। 1 मील का। अब 1 मील के बारे में इस रिवायत में एक बात आती है, वो ये कि अरबी ज़ुबान में मील 2 चीज़ों को कहा जाता है। ठीक है। एक है वो सलाई जिसमें सुरमा डालते हैं, सही। उसको भी मील कहा जाता है। ठीक है। और एक है वो जो हमारा जो माइल्स। माइल्स होते हैं उनको कहा जाता है। तो इससे दूसरा मील मुराद है, क्योंकि ठीक। वो अरब में मारूफ था ठीक। और यही बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताना सल्लल्लाहु चाहिए। अलैहि वसल्लम। अब वो सूरज कौन सा होगा, कैसा होगा, ये नहीं होगा, बिल्कुल ठीक। ज़मीन कुछ और होगी। अब पसीना आने का सबब ये होगा, और एक हदीस में इस बात की तरफ इशारा है कि ये 40 साल का अरसा होगा ये लोगों का अच्छा, ये हाल। अच्छा, अच्छा। पसीने में ये जो अल्लाह। चीज़ है, अल्लाह ताला हम पर रहम करें, ये 40 साल होगा ये। एक हदीस में इसकी तरफ वाज़ेह तौर पर इशारा है। आंखें फटी की फटी, यानी आंखें आप यूँ कह लीजिए कि पलक भी झपकना इंसान के लिए वहाँ पर मुमकिन नहीं होगा। फटी आंखें और ये पसीना आपने फरमाया हत्ता व यकूनु नासु, लोग जो हैं अपने गुनाहों के बकदर पसीने में शराबूर होंगे। अच्छा, अच्छा। फिर आपने फरमाया किसी का टखनों तक, घुटनों तक, नाफ तक, और फिर कुछ जो है ना वो ठोड़ी तक, और कुछ अपने ही ठीक है। पसीने में गोते खा रहे होंगे। सही, ये सब लोगों के गुनाहों का सबब होगा। सही, अच्छा, सही। ये पसीना क्यों होगा? एक तो ये कि वो जो सूरज है, सूरज की तपश होगी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उसमें ऐसी तपश नहीं रखेंगे कि लोग ख़त्म हो जाएं। ठीक है। ऐसी तपश नहीं होगी। बिल्कुल ठीक। और उसके बाद पसीना आने का एक और बहुत बड़ा सबब भी होगा, सूरज तो कोई चीज़ ही नहीं है उसके सामने, और वो सबब है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन आग को लाया जाएगा और इसकी 70,000 लगामें होंगी, और हर एक लगाम को थामने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे, यानी जहन्नम को। जहन्नम को। जी, युअता बि जहन्नम, क़यामत के दिन जहन्नम को लाया जाएगा। वलहा सबऊन अल्फ ज़िमामिन, 70,000 इसकी लगामें होंगी। सही मुस्लिम में ये बिल्कुल, हदीस। बिल्कुल। और हर लगाम को के साथ 70,000 ही फरिश्ते होंगे यानी उसको काबू करने। 49 बिलियन फरिश्ता जी, जहन्नम को जहन्नम खींच के को लाएगा। आप अंदाज़ा लगा लें। आप ये अल्लाह। ये फरिश्ते हैं और उनकी ताकत का आप अंदाज़ा लगाएं। सुभान अल्लाह। ये एक बहुत बड़ा सबब होगा लोगों को इस तरह पसीने में शराबूर होने का। अब जो मुख्तलिफ होगा, ये भी सवाल हमारे नौजवान भी करेंगे कि भाई सबको एक जैसा पसीना क्यों नहीं आ रहा? सही। ये अल्लाह का निज़ाम है ये, सुभान अल्लाह। बिल्कुल। और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको रखा ही उस पर है जो इंसान की नेकियां गुनाह उसके मुताबिक है। बिल्कुल। यहाँ पे हम कंट्रोल्ड लोगों को इंटरनेट दे सकते हैं, हाँ। कंट्रोल्ड हम अल्लाह। इलेक्ट्रिसिटी दे सकते हैं। अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो कंट्रोल्ड एक हीट है जिस तक जितनी पहुंचाए क्यों क्या नहीं हो बात, सकता। क्या बात। तो वो होगा। तो इसमें 40 साल इसी में गुजरेंगे, सही। पसीने सही, की ये जो कैफियत है। सही। फिर उसके बाद जो तीसरा इवेंट होगा वो ये होगा शफाअत उज़्मा का। अच्छा। शफाअत उज़्मा ये होगी कि सारे लोग अब यहाँ पे जब इतना अरसा गुजर चुका होगा तो फिर लोग आदम अलैहिस्सलाम से लेकर। अच्छा सॉरी, इससे जी, पहले से जी, जी। वो जो 7 किस्म के लोग जी, अल्लाह जी, के जी। अर्श के साथ, वो ज़रा वज़ाहत कर दें कि जी। वो कौन है? इसमें 7 जो अर्श का साया पाने वाले उस दिन जो लोग होंगे, इसमें पहली तो ये बात है कि किस कदर ज़रूरी है उस दिन अर्श का साया पाना, बेशक। वरना तो अल्लाह की पनाह है। अल्लाह। कितना ज़रूरी है ये उस दिन अर्श का साया पाना। अर्श का साया पाने वाले 7 लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लल्लाहु सबसे पहला वो है इमामुन आदिल, वो हुक्मरान, सही। वो ज़िम्मेदार जो अदलो इंसाफ पर कायम था, बिल्कुल ठीक। अदल करने वाला। दूसरे नंबर पर वो नौजवान जिसने अपनी जवानी ख़ासतौर पर अल्लाह की इबादत में गुजारी, अल्लाह की फर्माबरदारी और ग़ुलामी में गुजारी। सही। इबादत का मतलब फर्माबरदारी और ग़ुलामी में गुजारी। ठीक है। और फर्माबरदारी और ग़ुलामी का मतलब ये है कि अल्लाह ने जो करने का कहा वो करता रहा, और जिससे रुकने का कहा उससे रुकता रहा। सुभान अल्लाह। तीसरे नंबर पर वो दो लोग, वो दो आपस में लड़के हों, वो आपस में लड़कियां हों, और या वो लड़का और लड़की हो
جن کی محبت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو. اللہ کے لیے ہی وہ جب آپس میں ملیں تو تب بھی اللہ کے لیے محبت ہو, اور جب وہ جدا ہوں تب بھی اللہ کے لیے محبت ہو. اچھا, اس میں باقی لڑکے اور لڑکیاں تو ٹھیک ہے, لڑکا اور لڑکی کی جو محبت میں نے کہا فوراً, کیونکہ یہ تو ٹریگر کرتا ہے, قیامت بھی ہو پھر بھی دماغ تو ہمارا ادھر چلا جائے گا, اللہ رحم کرے. تو اس میں یہ ہے کہ ایک خاتون ہے اور وہ ایک ایسے مرد سے محبت رکھتی ہے جس کو وہ نہ کبھی ملی ہے, نہ اس سے کوئی ملاقات, نہ فون, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اس کے علم کی وجہ سے, اس کی حیا کی وجہ سے اس کو اس سے محبت ہے. اور ہر محبت وہ محبت نہیں ہوتی کہ جس محبت کے بعد انسان کے اندر اس کے شادی کا جذبہ ہوتا ہے, جس کو شہوانی جذبات کے ساتھ منسلک ہو. محبت ہمدردی والی بھی ہوتی ہے, محبت غمگساری والی بھی ہوتی ہے, محبت ترس کھانے والی بھی ہوتی ہے, تعظیم والی محبت بھی ہوتی ہے. تو اس طرح سے جیسے ہمیں حضرت مریم سے محبت ہے, اور کسی لڑکی کو جو ہے وہ صحابی سے محبت, جی صحابہ سے محبت ہے. نہیں, یہاں پہ آپ کر لیجئے, ہمیں سب مطلب میں کہتا ہوں کہ ہمیں محبت ہے ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ سے, ہماری والدہ کی طرح ہیں. وہ ایک دین کی, سبحان اللہ, اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بہت اخلاص دیں, بہت قبول فرمائیں. اور اسی طرح یہ تو محمد علی بھائی, مطلب ایک بڑا گیپ ہے نا ہماری والدہ کی جگہ پہ ہے, عمر کے اعتبار سے, مرتبہ مقام و مرتبہ کے اعتبار سے. میں کہتا ہوں عام خواتین, عام ہماری بہنیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا سکھائی, اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک. اے اللہ, میں آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتی ہوں, اور ہر اس شخص کی محبت کا بھی سوال کرتی ہوں جسے آپ سے محبت ہے. سبحان اللہ. تو یہ وہ ہوگا. تو وہ تیسرے نمبر پر وہ دو لوگ ہوں گے جو کہ اللہ کے لیے محبت کرتے ہوں. اور جب اللہ کے لیے کہہ دیا نا, تو پھر یہ عاشقی, موسیقی اور یہ سب چیزیں تو ختم. اللہ کے لیے محبت تو یہ ہو ہی نہیں سکتی نا, جس میں حرام تو ہو ہی نہیں سکتی, وہ حلال محبت ہوگی. صحیح. اچھا, اس میں یہ ہے کہ جو آپس میں اسی محبت پر جمع ہونے کا مطلب یہ کہ اگر وہ اکٹھے ہیں کسی جگہ پر تو اللہ کی محبت میں اکٹھے ہیں, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دونوں اللہ کی نافرمانی سے ایک دوسرے کو روکیں گے. ٹھیک ہے. اور اگر وہ الگ ہوئے تب بھی محبت پر, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کی بعد میں عزت کا بھی دفاع کریں گے, اور الگ ہونے کے باوجود بھی وہ ایک دوسرے کی خیرخواہی کریں گے. یہ کوالٹیز ہیں. ہاں, تو یہ 3 لوگ ہو گئے. چوتھی وہ خاتون ہے, وہ شخص ہے کہ جس کو کسی بہت اونچے خاندان کی اور انتہائی مالدار خاتون نے دعوت گناہ دی, اور اس نے کہا کہ مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. یہاں پہ سوچنے کی بات اور غور کرنے کی بات یہ ہے کہ یہاں اس خاتون کی 2 صفات ذکر کی گئی ہیں, اونچے خاندان کی اور مالدار. کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ بندہ گناہ پر راضی ہو جائے تو اس کو نہ کوئی مالی طور پہ کمی ہوگی, اور نہ اس کو یہ ڈر ہوگا کہ کوئی پکڑا نہ گیا تو مسئلہ کیا ہوگا, کیونکہ اونچے خاندان کی ہے, پاورفل عورت ہے. تو اس نے اس موقع پر بھی یہ کہہ دیا. اور آج کا دیکھ رہے ہیں, آج تو ہم سب, اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کریں, اب تو لوگ تلاش میں ہیں کیونکہ حرام ہمیں میسر آئے, یہ برائی بدکاری ہمیں میسر آئے. اور وہ بندہ کہ جس کو صرف میسر نہیں آئی بلکہ اس کو فورس کیا جا رہا ہے, بلکہ اس کو تسلی دلائی جا رہی ہے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی مسئلہ نہیں بنے گا, اور پھر وہ کہے گا کہ مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. اور اس میں سب سے آگے ہوں گے سیدنا یوسف علیہ السلام, جن کی پاکیزگی یہ تھی. اور 5ویں نمبر پر وہ شخص ہے کہ جو اللہ کی راہ میں ایسے خرچ کرتا ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا. یہ بھی بڑی دلچسپ حدیث ہے. اس کی ہم سنتے رہے اس کو ایک وقت تک, یہاں تک کہ ایک شیخ سے ہم نے سنا کہ اس کا معنی کیا ہے. ہم نے اس کے مفہوم پہ کبھی غور ہی نہیں کیا تھا. یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے بندہ دے, بائیں کو پتہ نہ چلے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ایسے ہوگا کہ آدمی کو خود پتہ نہ چلے میں کتنا دے رہا ہوں. اچھا, اس کی کہتے ہیں صورتیں جو بنتی ہیں, ایک صورت یہ بنتی ہے کہ آپ نے اللہ کی راہ میں دینا ہے, آپ کو پتہ نہیں میری جیب میں کتنے پیسے ہیں, آپ بس نکالیں, گنے بغیر دے دیں. یہ وہ صدقہ کہ جس کا آپ کو بھی پتہ نہیں کہ کتنا ہے. تو کچھ ایسے صدقات بھی ہمارے ہونے چاہیے. اور اسی طرح ایک 6 نمبر پر وہ شخص ہے, یہ ترتیب تھوڑی سی جو حدیث میں ہے اس سے کچھ آگے پیچھے ہے. وہ شخص ہے ایک کہ جو رجل قلبہ معلق بالمساجد, جس آدمی کا دل مساجد سے معلق ہے. دل کے معلق ہونے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اس کا دل جو ہے نا وہ ہینگ ہوا ہے, اس کا دل اتنا کنیکٹڈ ہے مساجد کے ساتھ, جتنا کنیکٹڈ ہمارا اس نوجوان کا ہوتا ہے جس کو گیمز کا شوق ہے,
یا جس کو فیس بک کا شوق ہے یا جس کو سیر و سیاحت کا شوق ہے یا وٹ ایور ہمارے شوق ہم سب کو معلوم ہے، اس کا شوق کیا ہے؟ مسجد میں آنا، مسجد سے باہر آئے تو پھر مسجد کی طرف توجہ، مسجد کی آبادی، مسجد کی صفائی ستھرائی، مسجد میں کیا کام ہونے والا ہے، مسجد کی کیا ضروریات ہیں، یہ سب چیزیں اس میں ہیں۔ اور آخری نمبر پر آخر میں جس کا ذکر کیا، سبحان اللہ، وہ بھی عجیب شخص ہے، وہ کہ جس نے تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا، اللہ کو یاد کیا، اور اس یاد میں، تنہائی میں، یہاں پہ خاص طور پر جو چیز قابل توجہ وہ تنہائی ہے۔ اللہ کا ذکر تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں، ہم ابھی بھی کر رہے ہیں، آپس میں بھی ہم کرتے رہتے ہیں، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ کا ذکر ہے۔ اس شخص نے تنہائی میں اللہ کا ذکر کیا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری تنہائیاں کیسی ہیں، اور آدمی کی اصل وہ ہے جو تنہائی میں وہ